ناظرین عوامی نیوز میں خبروں کا سلسلہ جاری ہے، ہم آپ کو جام شورو سے خبر دیتے چلے۔ کوٹری نیشنل ہائی وے پر روڈ پر واپڈا پاور ہاؤس کے سامنے موٹر سائیکل اور رکشے میں تصادم ہو گیا، اس حوالے سے مزید بتا رہے ہیں جام شورو سے رب نواز شاہ اپنی اس رپورٹ میں۔ کل کوٹری نیشنل ہائی وے واپڈا پاور ہاؤس کے سامنے موٹر سائیکل اور رکشے میں زوردار ٹکر، ٹکر کے نتیجے میں دو خواتین سمیت پانچ افراد شدید زخمی، جنہیں فوری طور پر بلاول میڈیکل اسپتال کوٹری منتقل کیا گیا، جہاں ایک خواتین سمیت تین افراد کی حالت انتہائی تشویشناک ہونے کی وجہ سے سول اسپتال حیدرآباد ریفر کر دیا گیا ہے۔ حادثے میں زخمی ہونے والوں کی شناخت شاہ نواز، دین محمد خاص خیلی، یاسمین رمشا اور رکشہ ڈرائیور شفیع محمد کولاچی کے ناموں سے ہوئی ہے۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com۔